کو جن کملین لجپال نے کرم کما چلیا، اس کے کچھ اشعار سنائیں، پھر جس مرشد نے غوث پاک کا دیوانہ بنایا ہے پھر انشاءاللہ ہم وہ غوث پاک کی منقبر بھی سنیں گے انشاءاللہ. جی حضور صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ منقبر غوث پڑھ علی محمد. جی ٹھیک ہے جی. نعیم بھائی صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن از برد غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد امداد کن امداد کن تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں لے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں لے دیا ہے تیرے ہاتھ ہے لاج یا اعظم امداد کن امداد کن از برد غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستغیر امداد کن امداد کن قسم مشکل کو مشکل نہ پایا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا تاہا غم نے جس وقت یا غوث اعظم امداد کن امداد کن از برد غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستغیر امداد کن امداد کن جو دکھ بر لگا ہو جو غم اعظم امداد کن امداد کن از برد غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستغیر امداد کن امداد کن اپنے دل کی کہے کس سے جا کے ہنس اپنے دل کی سونے کون تیرے سوا غوث اعظم امداد کن امداد کن از برد غم آزاد کن شاد کن یا غوث اعظم دستغیر منقبر غوث پاک سنی ہے. آئیے